जंग चल रही है ईरान अमेरिका इसराइल के बीच में ना, ईरान के बीच में मैं हमारे बयान में बोले कि तुम्हारा अगर से जुल्म की तरफ बर्दाश्त करना पड़ेगा, अल्लाह के अंदर तो फरमाया कि जालिम के खिलाफ के करना सबसे बड़ा जिहाद। आप जालिम के खिलाफ कीजिए ना, हाकिम को हाथ निकाल दीजिए। नहीं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो फरमाया है मैं मानता हूँ उस चीज़ को, लेकिन आप आधा ले रहे हैं आधा छोड़ रहे हैं। देखिए, आप एक सवाल कर लीजिए ताकि मैं आपको जवाब दूँ। नहीं, आप बहस के अंदाज में बात कर रहे हैं। नहीं, आप सवाल के अंदाज में सवाल कीजिए तो मैं बताता हूँ। नहीं, आप सवाल क्या है, आप सवाल कीजिए मुझसे, ये ना पूछिए, मुझसे जवाब नहीं पूछिए आप। कोई मार रहा पानी तो बर्दाश्त करना ही पड़ेगा। हाँ, इसकी दलील आप दीजिए। नहीं, मैं दलील नहीं बोलूँगा, आपसे दुआ करूँगा कि जालिम हुक्मरान के खिलाफ फैसला नहीं, खामोश किया। आपका सवाल क्या है ये बताइए मुझे। कुरान के खिलाफ आवाज उठाना। एक मिनट, एक दर्स पूरा हो जाने दे, पूरा हो जाने दे। भाई चले गए यहाँ से, मैंने उनकी तरफ मुतवज्जा हो रहा था। जो नहीं, दो और थे यहाँ पे, जो शीले हमारे नौजवान थे वो चले गए। मैं इनसे पूछना चाह रहा था, जो हम बहुत ज़्यादा यानी ख़ास तौर पे सऊदी अरब के ख़िलाफ़, कि क्या शिया को काफिर बोल सकते हैं। और इसी से जुड़ा हुआ दूसरा सवाल उनका है कि अगर उनको हम काफिर बोल सकते हैं तो फिर सऊदी अरब में दाखिल क्यों किया जा रहा है, या उनको क्यों हज उम्रा पे आने दिया जा रहा है। तो पहले सवाल का जवाब ये है कि शिया अक़ीदे के एतबार से काफिर हैं, और इस चीज़ को मुतअद्दिद उलमा किराम ने ज़िक्र किया है, जिनमें शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमहुल्लाह हैं। शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमहुल्लाह की इबारतों के अंदर शिया को काफिर ठहराया गया है। और शिया के अक़ायद को आप जान लेंगे, जिनमें से दो अक़ीदे अभी आपके सामने रखे गए। पहला अक़ीदा ये है कि अल्लाह तबारक व तआला को इल्म नहीं होता, जब हम कुछ कर लेते हैं तो रब्ब तआला को इल्म होता है। और ये बदा का अक़ीदा है जो उनकी किताबों के अंदर लिखा गया है, और इस अक़ीदे की बुनियाद पर वो ख़ुद काफिर हो जाते हैं। दूसरा अक़ीदा आपने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक़ से सुना, और जो शख्स नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक़ से ये अक़ीदा रखेगा कि आपकी शर्मगाह को जहन्नम में अज़ाब दिया जाएगा। जहन्नम में अज़ाब देने का मतलब ये है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मासूम नहीं हैं, और आपने गुनाह किया, और वो भी गुनाह कबीरा। जबकि कुरान के अंदर कहा गया है कि अल्लाह तबारक व तआला ने आपके सारे अगले और पिछले गुनाहों को माफ़ कर दिया है। ये इस वजह से नहीं कि आपसे गुनाह सादिर होता है, बल्कि इस मग़फ़िरत का माना और मफ़हूम ये है कि अल्लाह तबारक व तआला आपके मकाम को बुलंद करता है। इसलिए कि मग़फ़िरत की दो शक्लें होती हैं। पहली शक्ल तो ये होती है कि इंसान गुनाह करता है, रब्ब ताला उसके गुनाह को माफ़ कर देता है। और दूसरी शक्ल ये होती है कि रब के सामने गुनाह की बात नहीं आती, बल्कि कोई शख्स ऐसा है जिसने गुनाह किया, गुनाह करने के बाद वो मग़फ़िरत तलब किया और उसकी मग़फ़िरत हो गई। उसके बाद अगर वो मग़फ़िरत तलब करता है, एक आम इंसान के ताल्लुक़ से बात है कि अगर कोई शख्स ऐसा है जिसने कोई गुनाह किया और फिर मग़फ़िरत तलब की, और फिर मज़ीद मग़फ़िरत तलब की जा रही है, जैसे हम अपने वालिदैन के लिए दुआए मग़फ़िरत करते हैं। तो अगर हमारे वालिदैन ऐसे हैं जिन्होंने गुनाह तो किया, लेकिन गुनाह की से तौबा उन्होंने कर ली और उनके सारे गुनाह माफ़ हो गए, तो अब हम जब मग़फ़िरत तलब करते हैं तो उसकी वजह से उनके दर्जात बुलंद होते हैं। और इसका ज़िक्र ख़ुद हदीस के अंदर आता है कि क़यामत के दिन जब इंसान रब के सामने आएगा और उसके अमाल के बदले में जन्नत दी जाएगी, तो वो देखेगा कि मेरे आमाल के एतबार से जन्नत में मेरा दर्जा बुलंद है। तो रब्ब ताला से वो सवाल करेगा कि मेरे आमाल के एतबार से मेरे दर्जात बुलंद नज़र आ रहे हैं। तो उससे कहा जाएगा कि तुम्हारी औलाद के मग़फ़िरत तलब करने की वजह से ये दर्जात बुलंद की गए हैं। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक़ से कुरान में जो बात कही गई है कि आपके अगले और पिछले सारे गुनाह माफ़ हो चुके हैं,
تو اس کا مطلب یہ کہ رب تعالیٰ نے ان کے مقام کو اس بنیاد پہ اونچا کیا ہے۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے معصوم ہونے کا عقیدہ ہم سارے مسلمانوں کا ہے، اور جہنم میں آپ کو عذاب دیے جانے کا عقیدہ یہ معصوم ہونے کے خلاف ہے۔ تو اس عقیدے کی بنیاد پہ بھی ہم انہیں کافر ٹھہرا سکتے ہیں۔ مزید یہ کہ قرآن کریم کے تعلق سے ان کا یہ کہنا ہے کہ قرآن ناقص ہے، یہ ان کا عقیدہ ہے، اور یہ عقیدہ سارے شیعوں کا ہے، سارے رافضیوں کا عقیدہ ہے، عوام سے لے کر ان کے علماء تک۔ اور قرآن کو ناقص قرار دینا کفر ہے، تو وہ کافر ہوئے۔ مزید یہ کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری احادیث جو آپ کے پاس موجود ہے، ان تمام احادیث کا وہ انکار کرتے ہیں، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کا انکار کرنا یہ کفر ہے۔ قرآن کریم کے اندر صحابہ کرام کے تعلق سے تعریف کی گئی ہے، اور یہ ان کو غالیہ دیتے ہیں، تو ان آیات کا کفر لازم آتا ہے، اس اعتبار سے بھی کافر ہیں۔ اس طریقے سے بہت ساری دلیلیں آپ کے سامنے پیش کی جا سکتی ہیں، تو ان کے کافر ہونے میں کوئی شک نہیں ہے۔ مزید یہ کہ سوال کا جو دوسرا حصہ ہے وہ یہ کہ انہیں سعودی عرب میں داخل کیوں کیا جاتا ہے، حج اور عمرے کے لیے انہیں آنے کیوں دیا جاتا ہے۔ تو ہم نے آپ کے سامنے 3 قسم کے افراد کا ذکر کیا تھا، ایک مومن، دوسرا کافر، اور تیسرا منافق۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا منافقین کے ساتھ کیا معاملہ تھا؟ مسجد نبی میں آتے تھے، دکھاوے کی نمازیں پڑھتے تھے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جنگوں میں شریک ہوتے تھے، تو کبھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو باہر نہیں کیا، حالانکہ آپ کو معلوم تھا۔ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ مجھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سارے منافقین کے نام کو بتایا تھا، اسی لیے انہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے رازدار کہا جاتا ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خود جا کر پوچھا کہ کیا میرا نام نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے منافقین میں لیا؟ تو انہوں نے کہا کہ نہیں۔ تو منافقین کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نہیں روکا، تو جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل تھا اسی سنت کو یا اسی طرز پہ چلتے ہوئے سعودی حکومت بھی ان کو نہیں روکتی ہے۔ تو اگر اعتراض ہوتا ہے تو سب سے پہلا اعتراض نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہ ہوگا، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہ اعتراض نہیں کیا جا سکتا ہے۔ شیخ ذرا وہ کتابوں کے بارے میں بتا دیے تو جو اللہ کے تعلق سے اللہ کے رسول کے بارے میں جو ہے جسٹ نالج کے خاطر ان کی کون سے ایسی کتابوں میں جو لکھا ہوا ہے جو اللہ کے بارے میں جو آپ بتایا عقیدہ غلط رکھتے ہو؟ تو ان کی کتاب ہے، میں نے حوالہ دیا تھا، ان کی کتاب ہے، کئی ساری کتابیں ہیں، اور ان کے عقیدے کی جو کتاب ہے وہ اصول الکافی کے نام سے، جو ان کے یعنی علماء میں سے کلینی کی لکھی ہوئی کتاب ہے۔ اس کے علاوہ بھی بہت ساری کتابوں کے اندر وہ عقیدے آپ پا جائیں گے۔ ابھی یہ جنگ چل رہی ہے ایران امریکہ اسرائیل کے بیچ ہے نا، ایران سعودی کے بیچ میں جنگ تو امریکہ، اسرائیل اور ایران کے بیچ میں ہے، لیکن آپ خباثت دیکھیے کہ بجائے یہ کہ امریکہ یا ایران سے لڑائی کی جائے اور ان کی جگہوں پہ مارا جائے، ٹارگٹ بنایا جاتا ہے عرب ممالک کو، اور خاص طور پہ سعودی عرب کو۔ امریکن بیچت پہ کریں مجھے پڑا۔ تو آپ کو اگر کوئی مارتا ہے تو آپ اس کو ماریں گے یا کسی اور کو ماریں گے؟ ہاں، پہلے کیا تھا آپ کے زمانے میں، آپ کے زمانے میں منافق جزیہ دیتے تھے سیکیورٹی کے لیے، اب اپن جزیہ دے رہے ہیں اپنی سیکیورٹی کے لیے۔ یہ آپ سمجھ رہے ہیں، یہ آپ سمجھ رہے ہیں، آپ کا جو سوال ہے اس سوال پہ آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ جزیہ دے رہے ہیں سیکورٹی کے لیے، نہیں۔ لانے کا سبب کون بنا؟ امریکہ کو سب سے پہلے لانے کا سبب کون بنا؟ عرب ممالک کے اندر عرب نہیں بنے، ایران نے جو حملہ کیا اس کی وجہ سے لائے گئے۔ سعودی عرب کے اندر، سعودی عرب کی بات کریں، سعودی عرب میں سب سے پہلے جو امریکی فوج آئی وہ کس زمانے میں آئی تھی؟ عراق کے
कोई जंग में, उससे पहले कोई वजूद नहीं था। ठीक है, आप ही मानते हैं इस चीज़ को। इराक क्या था? नुसैरी शिया बाथी। शिया कौन था? इराक था। लाने का सबब कौन बने? अरब कैसे बने? नहीं, अरब की बात छोड़ दीजिए, मजहब बताइए, आप दीन बताइए कि दीन कौन था। नहीं नहीं, आप गुडमुट नहीं कीजिए, सीधी सीधी बात है। सऊदी अरब भी अरब है और दूसरे भी अरब हैं, लेकिन आप अकीदे की बुनियाद पे यहाँ पे बात हो रही है। तो यहाँ हम सियासी बात नहीं कर रहे, हम अकीदे की बुनियाद पे बात कर रहे हैं। तो शिया में सद्दाम कौन था? सद्दाम की पार्टी कौन थी? बासी पार्टी थी। सद्दाम किस अकीदे का हामिल था? नुसैरी अकीदे का हामिल था। वही अकीदा जो सीरिया के अंदर मौजूद था, जिसमें उसको माबूद करार दिया जाता था। तो सबब कौन बना, ये देखिए आप। तो उससे फायदा किसका हो रहा है? यहूदी का हो रहा है। लेकिन यह जो है और बढ़ाएंगे, अपग्रेड बिल्कुल बढ़ाता है, ईरान की मदद से बढ़ा। ये पूरी जंग का पीछे का खाका आप देखें तो सऊदी अरब को घसीट के जंग में ले आना है। हमारे बयान में बोले कि तुम्हारा अगर से जुल्मी तरह बर्दाश्त करना पड़े आप अल्लाह के अंदर तो फरमाया कि जालिम के खिलाफ के फैसला सबसे बड़ा जिहाद है। बोले आप जालिम के खिलाफ कीजिए ना, हाकिम को हाथ निकाल दीजिए। नहीं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो फरमाया है मैं मानता हूँ इस चीज़ को, लेकिन आप आधा ले रहे हैं, आधा छोड़ रहे हैं। देखिए, आप एक सवाल कर लीजिए ताकि मैं आपको जवाब दूँ। नहीं, आप बहस के अंदाज में बात कर रहे हैं। नहीं, आप सवाल के अंदाज में सवाल कीजिए तो मैं बताता हूँ। अभी आप पूरा सवाल करिए। नहीं, आप सवाल क्या है? आप सवाल कीजिए मुझसे, ये ना पूछिए, मुझसे जवाब नहीं पूछिए आप। हाँ, इसकी दलील आप दीजिए। आपका सवाल क्या है, ये बताइए मुझे। हाँ, आपने जालिम हुक्मरान के खिलाफ आवाज़ उठाने की जो बात कही है, हदीस में उसमें उससे मना किया गया है। सारी अहादीस में जालिम हुक्मरानों के खिलाफ बगावत करने से मना किया गया है। यहाँ तक कहा गया, एक मिनट सवाल पूरा होने दीजिए। यहाँ तक कहा गया कि आपकी पुश्त पे भी अगर मारा जाए तब भी आप सब्र करें, अगर आपका माल ले ले तब भी आप सब्र कीजिए। एक मिनट, जवाब मुकम्मल होने दीजिए। आप लोगों को इतनी बेचैनी क्यों है? मैं जवाब दे रहा हूँ ना, ये बात। और जो दूसरी बात कहा गया है कि जालिम के हाथ को पकड़ने के, जब किसी ख़ास को शरीयत में जिक्र किया जाता है तो आम से वो ख़ास चीज़ निकल जाती है। आप जालिम हुक्मरानों को निकाल दीजिए, आवाम के मामले में आप आवाज़ उठाइए, आप उनका हाथ पकड़िए। दोनों हदीसें हैं, दोनों हदीसों पे अमल करना है। ऐसा नहीं कि आप पे एक जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाने की जो बात है उसको आप हुक्मरानों पे फिट करें। नहीं, यहाँ पे गलती होती है। गलती क्या है कि हम उन अहादीस को जिसमें जुल्म के ख़िलाफ़ हाथ उठाने की बात है, आवाज़ उठाने की बात है, जालिम के हाथ को पकड़ने की बात है, उन अहादीस को हम फिट करते हैं किस पे? हुक्मरानों पे, जबकि हुक्मरानों के ताल्लुक से अलग अहादीस मौजूद हैं। तो आप अहादीस को गलत जगह पे फिट कर रहे हैं। ये आपके जवाब मुकम्मल हुआ। अब अगर आप इस पे कोई सवाल हो तो बताइए। रिलेटेड सवाल ये है कि सऊदी के उसमें क्रिटिसिज्म क्यों नहीं किया जाता? ज़्यादातर जो उलमा, थोड़े उलमा हैं, तो कहते हैं कि सऊदी जो है खिलाफत की तरफ, यानी मुसलमानों के जो है कस्टोडियंस है, और उस वजह से जो है उन लोग का क्रिटिसिज्म नहीं करना चाहिए और रूलर का क्रिटिसिज्म नहीं करना चाहिए करके हदीस में है, उस वजह से नहीं करते। तो जहाँ तक वो रूलिंग है, वो हदीस है, वो पर्सनल लेवल पे है, जहाँ तक मैं जानता हूँ। अगर मैं गलत हूँ तो आप बताइए। तो अगर बिल्कुल अगर लोग अच्छे सही जगह पे, सही रास्ते पे नहीं चल रहे तो अपन क्रिटिसिज्म नहीं कर सकते, क्या करके? बिल्कुल, हदीस के अंदर मना किया गया, इल्ला अन तरौ कुफ्रन बवाहन, कि हुक्मरानों के ख़िलाफ़ सिर्फ उसी वक्त आप खरूज कर सकते हैं, बगावत कर सकते हैं, जब आप उनसे कुफ्र देखें और ये बिल्कुल खुला कुफ्र हो जिसमें अल्लाह के सामने आप दलील पेश कर सकते हो क़यामत के दिन। मोहम्मद बिन सलमान जो है यूएसए में जाकर आए, तो इससे अब क्या होता है कि यूएसए एक खुला दुश्मन है मुसलमानों का। जो ट्रम्प है उसने पहले ही बताया कि मुसलमानों को यूएस में नहीं आना चाहिए, और उसके बहुत सारे लोग जो आसपास है, पीट एक्सन, वो जो डिफेंस सेक्रेटरी ऑफ वॉर है, वो कह रहा है कि हम इस्लाम के खिलाफ जंग लड़ रहे हैं और नेतन्याहू खुला दुश्मन है मुसलमानों। तो आप इसके ऊपर क्या बोलना चाहिए?
دیکھیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے حوالے سے ہی یہ سارے شبہات کھڑے کیے جاتے ہیں، اور تعجب کی بات یہ ہے کہ جو سیرت کے حوالے سے شبہات کھڑے کرتے ہیں وہ خود سیرت کو صحیح طور پہ نہیں پڑھتے۔ آپ کے سوال کا جواب سیرت کے اندر خود موجود ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی 13 سالہ زندگی جو مدینے کی تھی، آپ خود دیکھیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کا رویہ کیسا رہا۔ آپ کو قتل کرنے کی سازش کی گئی، سارے یہود تھے، لیکن جنہوں نے آپ کے ساتھ معاملہ کیا آپ نے صرف ان کے ساتھ معاملہ کیا، جنہوں نے آپ کو نہیں ٹچ کیا اس قبیلے کو آپ نے ٹچ نہیں کیا۔ 3 بڑے یہودی قبیلے مدینے کے اندر آباد تھے، سب کے سب یہود تھے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہ ہی یہ آیت نازل ہوئی تھی جو آپ نے پڑھا۔ ان کے ساتھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے معاہدہ کیا۔ مدینہ آنے کے بعد سب سے پہلا کام یہود کے ساتھ معاہدہ تھا۔ اس معاہدے کی شکیں آپ پڑھ لیجئے تو آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ جو آج یہ کہا جاتا ہے کہ دوستی کرنے کی بات ہے، یہ تو سراسر دوستی ہے آپ کے بقول۔ تو آپ کیا کہیں گے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مدینے میں قدم رکھتے ہی آپ نے یہودیوں کے ساتھ ساز باز کر لی؟ یہ ساز بازی ہے، عہد و معاہدہ ساز بازی ہے، یعنی آپ کے الفاظ اگر میں بولوں تو ساز باز کی آپ نے۔ ایک سوال کرنا چاہوں گا، جواب ملا یا نہیں ملا آپ کو؟ میں پہلے آپ سے نہیں، آپ سے نہیں، سوال سے پہلے آپ جواب جانیں، اگر نہیں مل رہا ہے تو مزید آپ کو دیتا ہوں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے دوستی مینٹین کی، کب تک مینٹین کی؟ جب تک وہ کھلے دشمن نہیں بن گئے۔ جیسے کہ خیبر کا معاملہ تھا، جیسے بہت سارے جو معاملے ہوئے جس میں لوگ کھلے دشمن نہیں بنتے، جب کھلے دشمن بن گئے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو جنگ ان کے خلاف مشرکین تھے، کھلے دشمن تھے یا نہیں تھے؟ مکہ کے مشرکین کھلے دشمن تھے یا نہیں تھے؟ صلح حدیبیہ ہوئی یا نہیں ہوئی؟ نہیں، ایک منٹ، آپ کے سوال کا جواب نہیں، آپ نے صحیح سوال کیا، نہیں آپ کا سوال سن لیا، میں نے سن لیا، ہاں پورا سوال کر دیجیے۔ گورنمنٹ کے خلاف اگر کچھ ہو رہا ہے تو عقیدے میں خرابی ہے کیا؟ دیکھیے سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اسلامی عقائد کے اندر ولا اور برا کا عقیدہ ہے۔ اسلامی عقیدے کے اہم عقائد میں اس کو شمار کیا جاتا ہے ولا اور برا کا عقیدہ۔ ولا سے یہی ولا جو اولیاء کی بات آپ کر رہے ہیں نا، اسی سے ولا ہے۔ جس اولیاء کی بات کر رہے ہیں کہ دوست مت بناؤ، اسی سے ولا ہے۔ ولا کس سے کیا جائے گا؟ ولا اہل ایمان سے، اور برا کس سے کیا جائے گا؟ اہل کفر سے۔ یہ پہلی چیز۔ دوسری یہ کہ دوستی کسے کہتے ہیں، اور ولی کا جو لفظ استعمال کیا گیا ہے وہ کس معنی میں؟ اللہ ولی الذین آمنوا الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون۔ ولی کہتے ہیں دلی دوستی، لین دین نہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مشرکین کے ساتھ صلح کی، یہود کے ساتھ آپ نے معاہدہ کیا، کیا یہ دوستی تھی؟ نہیں، یہ دوستی نہیں تھی۔ تو کسی کے ساتھ اگر آپ لین دین کرتے ہیں تو یہ دوستی نہیں ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی، بالکل آخری وقت آپ کا بتا رہا ہوں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی اور آپ کی درع ایک یہودی کے پاس رہن کے طور پہ رکھی ہوئی تھی، آپ نے ان سے اناج لیا تھا، آپ نے اناج لیا اس شخص سے، لین دین ہوئی یا نہیں ہوئی؟ مسلمانوں کو چھوڑ کے کیوں اس سے لیا گیا؟ کبھی آپ نے سوچا مسلمانوں کو چھوڑ کر کیوں ان سے لیا گیا؟ اس لیے کہ دین کا معاملہ الگ ہے، دنیا کا معاملہ الگ ہے۔ پہلی چیز وہ میں آپ کے پہلے سوال کا جواب دینا چاہتا ہوں، جو آپ نے پہلے کہا تھا کہ ایران اور اسرائیل میں سے کس کا سپورٹ کریں گے؟ ایران اور اسرائیل میں سے ہم کسی کا سپورٹ نہیں کریں گے، ہم کہیں گے اللہم اہلک الظالمین بالظالمین، اے اللہ ظالموں کو ظالموں سے ہلاک کر دے۔ دونوں ظالم ہیں، دونوں ظالم ہیں، تو ہم دونوں میں سے کسی کا سپورٹ نہیں کریں گے۔ ہم سپورٹ کس کا کریں گے؟ جو اہل ایمان ہیں۔ یہ ہمارا یعنی مذہبی فریضہ ہے کہ ہم اہل ایمان کا سپورٹ کریں، جو بھی خامیاں اس کے اندر ہیں۔ اب اگر مثال کے طور پہ بھائی چلے گئے یہاں سے، میں نے ان کی طرف متوجہ ہو رہا تھا، جو نہیں 2 اور تھے یہاں پہ، جو شیلے ہمارے نوجوان تھے وہ چلے گئے،
मैं इनसे पूछना चाह रहा था, जो हम बहुत ज़्यादा यानी ख़ास तौर पे सऊदी अरब के ख़िलाफ़, क्या अमेरिका का एयरबेस अरब ममालिक में होने की वजह से क्या वो ममालिक काफिर हो गए? सबसे बड़ा सवाल है। नहीं हुए, नहीं हुए तो अहले ईमान हैं, आपको सपोर्ट करना है। नहीं, आप और एक बात बोलेंगे, सऊदी अरब पे जो है अटैक बोला आपने, जबकि सऊदी अरब पे अटैक नहीं हो रहा, आप लोग वो देश का अटैक करो। सऊदी अरब में अटैक हुआ है, आपको मालूम? सिर्फ आप और देखिए, अभी आपको मैं बताता हूँ, जब ईरान ने हमला किया सऊदी अरब के अरामको कंपनी पे, तो कौन सी जंग चल रही थी? कौन सी वहाँ पे अमरीकी फ़ौज थी? कौन सी अमरीकी फ़ौज थी वहाँ पे? हौसियों की जानिब से मक्का पे हमला किया जा रहा था, तो कौन सी वहाँ पे अमरीकी फ़ौज थी? नहीं, मैं आप पे कोई ऐसा शक नहीं कर रहा हूँ, आप ये मत कहें कि नहीं यहाँ एक मिसाल मैं आपको बता देता हूँ, एक बहुत बेहतरीन मिसाल है कि एक बादशाह से कहा गया कि तुम्हें अपने ये सारी गलतियाँ नज़र नहीं आती और सारी चीज़ें कैसे तुम हुकूमत को चलाते हो। तो दूसरे दिन उसी शख्स के हाथ में एक गिलास थमा दिया गया, उसके सर पे एक शख्स को खड़ा कर दिया गया कि अगर पूरे शहर में तुम घूमो और अगर कोई पानी का कतरा भी गिरता है तुम्हारी गर्दन मार दी जाएगी। उसके बाद से पूछा गया तुमने शहर में क्या देखा? तो उसने कहा मैंने कुछ नहीं देखा, मैं गिलास पे तवज्जो दिया हुआ था। तो ये मिसाल है हुकूमत को बचाने की। आज पूरी ताकतें, ये हम जो समझ रहे हैं, देख रहे हैं, आज जो चल रहा है कि अमेरिका, इसराइल, ईरान, ये दर हकीकत एक लंबे टाइम से सऊदी अरब को घसीटने की कोशिश है। जिस वक्त कुछ भी नहीं था, उस वक्त ईरान ने सऊदी अरब के अरामको पे हमला किया, सऊदी अरब के कई सिटीज़ पे हमला किया जब कुछ नहीं था। क्यों? इसलिए कि ईरान चाहता है कि सऊदी अरब इस जंग में इन्वॉल्व हो। सीरिया में इन्वॉल्व नहीं हुआ, लबनान में नहीं हुआ, इराक में नहीं हुआ, किसी भी जगह पे डायरेक्ट कहीं पे इन्वॉल्व नहीं हुआ। क्यों? इसलिए कि सऊदी अरब की जो तौहीद की हुकूमत है, जिस हुकूमत की वजह से सारे अरब ममालिक ज़िंदा हैं, ये जानना चाहिए, सारे अरब ममालिक ये सब के सब इसी हुकूमत की वजह से ज़िंदा है। ये हुकूमत हम ख़त्म कर देंगे तो सुन्नियों का खात्मा हो जाएगा, सुन्नियों का खात्मा होगा। ये असली चीज़ है। तो आप पूरी तारीख को देखिए, पलट के थोड़ा जाइए, आप देखिए कि हज के अय्याम में ईरानियों ने कितने फसाद मचाए हैं। आप एक तारीख देख लीजिए उनकी, तो आपको समझ में आ जाएगा कि उनके यहाँ सुन्नियों को कत्ल करना ये सवाब का और अजर का काम है। वो चाहते हैं कि किसी भी तरीके से ये हुकूमत ख़त्म हो, और यही चीज़ अमेरिका और इसराइल भी चाहते हैं। और आपको अभी जो हमले हुए हैं, इन हमलों की तादाद आप देखिए कि सऊदी अरब पे कितने हमले हुए हैं और इसराइल पे कितने हमले हुए हैं ईरान की जानिब से। आप सिर्फ तादाद देख लेंगे तो आपको मालूम हो जाएगा। सिर्फ एक बेस है ना, आप उड़ा दीजिए, ख़त्म कर दीजिए। सऊदी अरब ने उसका बदला नहीं लिया। अमेरिकी फौजी मारे गए, सऊदी अरब ने बदला लिया? नहीं लिया। ये दोस्ती होती तो बदला लिया जाता। दोस्ती में आदमी बदला लेता है, ये दोस्ती नहीं है, ये दोस्ती नहीं है और ये बदला भी नहीं है। और जो मकसद है अमेरिकी फ़ौजियों को लाने का, अभी और लाने का मकसद है। अभी आप तारीख़ पढ़ेंगे, बल्कि आप अखबारात में को गौर से पढ़ें, तो फ़ौजें तैयार हैं अमेरिका में सऊदी अरब में आने के लिए। यानी सऊदी अरब को जंग का मरकज़ बनाने की पूरी तैयारी मौजूद है। ये सब इसराइल, अमेरिका, ईरान, ये तीनों एक हैं। और आपको मालूम होना चाहिए कि ईरान में सबसे ज़्यादा यहूदी हैं, इसराइल के बाद ईरान में सबसे ज़्यादा यहूदी हैं। तो अगर ईरान और इसराइल की जंग हो रही है और मजहबी जंग है, तो वहाँ के यहूदियों को काटना चाहिए, लेकिन वो चीज़ नहीं है। असफहान में मौजूद हैं, वहीं से दज्जाल भी निकलेगा, दज्जाल भी वहीं से निकलेगा।
بالکل. اور جو غلط ہے، جو آپ کی نظر میں غلط ہے، آپ کی نظر میں جہاں پہ غلطی ہے، آپ دعا کیجیے ان کے لیے دعا کیجیے. جو حکمران، مسلم حکمران غلطی کر رہے ہیں، ان کے لیے آپ دعا کیجیے. سب سے بڑا ہتھیار ہمارے پاس ہے. اور ایک چیز بتا دیتا ہوں، امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کو حاکم نے جیل میں ڈالا تھا اور سزائیں دی گئی. اس کے باوجود وہ اس کے لیے دعا کرتے تھے، اپنے تہجد میں دعا کرتے تھے. یہ مسلمان ہیں، یہ اسلامی عقیدے کے لوگ ہوتے ہیں. بارک اللہ فیکم. حرم کے اندر جو ہے کافروں کا جو ہے داخلہ بنا ہے، اللہ کے نبی جو حکم بنائے آج تک وہ دکھائے اس کے اندر کافروں کو بلانا، دعوت دینا، تو صرف انڈیا کے کافر. دیکھیے، ہم کبھی کبھی بہت ساری چیزوں کو بڑے عمومی انداز میں لیتے ہیں. قرآن کریم کے اندر سورہ براء نازل ہوئی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیا. تو قرآن کے اندر کیا کہا گیا؟ انما المشرکون نجس فلا یقربوا المسجد الحرام. مسجد حرام کے قریب نہیں جائیں گے. اب آپ کوئی ایک ثبوت دیجئے کہ کوئی کافر مسجد حرام میں داخل ہوا، حدود حرم میں نہیں، مسجد حرام میں. اور حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو اعلان کیا تھا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے، وہ اس اعلان میں بھی یہی تھا کہ مسجد حرام کے اندر کوئی کافر آج کے بعد داخل نہیں ہوگا. تو مسجد حرام میں کوئی نہیں داخل ہوا، حدود حرم میں کی ممانعت نہیں تھی. تو احادیث کو احادیث کے اعتبار سے لیا جائے. السلام علیکم. مسجد نبوی کا جو حرم کے اندر غیر مسلمانوں کو دعوت دی جا رہی ہے، آ رہے ہیں وہ لوگ، تو سعودی عرب کیوں نہیں روک رہی ہے؟ جو غلط کر رہی ہے سعودی عرب، اس کا کیا جواب ہے؟ پہلی بات یہ کہ غلط اور صحیح کا فیصلہ قرآن حدیث کے ذریعے سے ہوتا ہے. اب اگر کوئی کافر حدود حرم کے اندر داخل ہوتا ہے، چاہے مکہ مکرمہ میں یا مدینہ منورہ میں، تو آپ دلیل دیجئے کہ حدود حرم کے اندر کافر داخل نہیں ہو سکتا ہے. ایسی کوئی دلیل نہیں. مسجد حرام کے تعلق سے ہے. حدود حرم کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینے کی حدود متعین کی ہیں، اس کو حدود حرم کہا جاتا ہے. مکہ کی حدود بھی متعین کی گئی، وہ حدود حرم کہلاتا ہے. تو اس میں داخل ہونے کی ممانعت کہ کوئی آپ دلیل دے دیجئے. ہم مان لیتے ہیں کہ غلط کرتے ہیں. اس کی عظمت نہیں، اس میں نہیں، اس میں کہیں بھی حدیث میں نہیں، یا آپ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ الزام لگا رہے ہیں. کوئی بھی بات اگر آپ زبان سے بولتے ہیں تو سب سے پہلے آپ یہ جان لیں کہ یہ نبی کا فرمان ہے. شریعت کی کوئی بات اگر آپ بولتے ہیں تو یہ قرآن کی بات ہونی چاہیے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. آپ نے فرمایا کہ کیوں منع کیا؟ اس لیے کہ کافر داخل نہ ہو. آپ کس حدیث میں دیکھائیں گے آپ؟ یہ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میں بہتان ہو جائے گا. حدیث کے اندر بیان کیا گیا ہے کہ اس کے اندر کے جو درخت ہیں وہ درخت نہیں کاٹے جائیں گے، اس کے اندر کسی جانور کا شکار نہیں کیا جائے گا. یہ ساری چیزیں بیان کی گئی ہیں. اس میں کہیں بھی آپ حدیث میں نہیں پائیں گے کہ یہ بیان کیا گیا ہو کہ کافر داخل نہ ہو. میں اس سے بڑی دلیل دیتا ہوں آپ کو. حضرت ثمامہ بن عثال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قید کیا گیا اور لا کر مسجد نبوی میں باندھا گیا. مسجد نبوی کے پیلر سے باندھ کے 3 دن تک رکھا گیا. کافر تھے، بعد میں وہ اسلام لائے. کہاں باندھا گیا؟ مسجد نبوی کے اندر. مقصد کیا تھا باندھنے کا؟ دعوت دینا. اسلام لائے. 3 دن مسلمانوں کی کیفیات کو دیکھ کے اسلام لے کر آئے. اس سے بڑی دلیل کیا چاہیے آپ کو؟ جماعت اسلامیہ میں شامل ہو کے ایران کی اور شیعہ کی تائید کی. دیکھیے، سوال بہت پیارا سوال ہے. بارک اللہ فیک. اللہ تبارک تعالیٰ آپ کے علم میں، آپ کے ذہن میں، آپ کے عقیدے میں، آپ کے گھر میں، آپ کی اولاد میں برکت دے. پیارا سوال کیوں ہے؟ یہ سوال ہے کہ اہل حدیث کے علماء جماعت اسلامی میں داخل ہو کر ایران کی تائید کیوں کرتے ہیں؟ شیعوں کی تائید مزید. اور اچھا آپ نے کیا، مجھ سے چھوٹ گیا تھا، آپ نے اچھا کیا. شیعوں کی تائید کیوں کرتے ہیں؟ آپ یاد رکھیں کہ سلف کا عقیدہ بالکل صاف اور ستھرا ہے. جو اس عقیدے اور منہج پہ آتا ہے وہی سلفی ہے. جو اس عقیدے سے ہٹ جاتا ہے وہ سلفی نہیں ہے. اب اگر آپ علماء اہل حدیث کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ وہ
ईरान और शियों का सपोर्ट जमात इस्लामी के अंदर दाखिल होकर करते हैं, तो वो जमात इस्लामी का आदमी है, अहले हदीस का नहीं। मैंने इसीलिए आपको दुआएं दी हैं। अकायद से वाकिफ़ हैं, लेकिन वो उलमाए अहले हदीस यानी अहले हदीस आलिम नहीं है, वो जमात इस्लामी का आलिम है। दो जमातों में वो नहीं रह सकता। कोई भी सलफ़ी अक़ीदे का हामिल दो जमातों में नहीं रह सकता। कोई ये कहे कि मैं अहले हदीस हूँ और मैं जमात इस्लामी से हूँ, नहीं, जमात इस्लामी से हो, अहले हदीस नहीं हो। यजीद को गालियाँ देते हैं, उन्होंने हसन और हुसैन को ख़त्ल नहीं, खल बुलाने का ऑर्डर किया था, ख़त्ल करने का ऑर्डर तो नहीं किया था, तो फिर भी उन लोग को हज़रत यजीद को गाली क्यों देते हैं? देखिए, हज़रत यजीद को जो गाली दी जाती है शियों की तरफ से, और उसी लपेट में हमारे बहुत सारे अहले सुन्नत भाई भी आ जाते हैं। वो तारीख़ के एतबार से अगर पढ़ेंगे आप, हज़रत यजीद किसके बेटे हैं? अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, एक सहाबी के बेटे। अब आपको चोर दरवाज़ा मिलना चाहिए, और यही जमात इस्लामी का चोर दरवाज़ा होता है। चोर दरवाज़ा हमेशा, चोर दरवाज़ा कहाँ से मिलेगा? किसी सहाबी पे डायरेक्ट आप कहेंगे तो थोड़ा सा मुखालिफत बढ़ जाएगी, हालांकि वो सहाबी पे भी बोलते हैं, वो तो अंबिया पे भी बोलते हैं। तो यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि यजीद इतना बुरा शख्स था, तो बाप ने तरबियत कैसी की? और आपको ताज्जुब, इससे ताज्जुब वाली बात बता दूं, अमीर मुआविया सहाबी कातिबीन वही में से उनका मकाम बहुत बुलंद है। यजीद, मैं तो रहमहुल्लाह कहता हूँ, उनके ज़माने में जो भी वाक़यात पेश आए, वाक़यात हर्रा पेश आए, दीगर वाक़यात जो भी पेश आए, इन सारे वाक़यात के बावजूद आप उनके बेटे यजीद के एक बेटे का नाम मुआविया था, जो इतने नेक थे कि सारी किताबों में उनकी नेकी का तज़किरा मिलता है। तो कैसे हो सकता है कि बाप पे शराबी हो, कबाबी हो, जनाकार हो, सारी चीज़ें, ये सारे अयूब लगाए जाते हैं, ऐसा हो और बेटा इतना पाक और नेक हो और बाप भी सहाबी हो? तो आप गौर करेंगे तो खुद आपको समझ में आ जाएगा कि कितनी चीज़ें इस्लाम में दाखिल की गई हैं। ये मुनाफिकीन जो दाखिल होते हैं, ये ऐसी दाखिल नहीं होते, ये अपनी खबासत को भी दाखिल करते रहते हैं। तो ये खबासत कौन लोग लेते हैं? जिनके दिलों में मर्द होता है, वो खबासत को उठा लेते हैं और बुरी चीज़ों को, अच्छी चीज़ों को छोड़ देते हैं। क्या चीज़? ऐसी कोई हदीस नहीं पाई जाती है जिसमें कहा गया है कि जन्नती के ऊपर एक जहन्नमी होगा। शेख, अब ये पूरे सवालात को अगर मिला तो अहलुस सुन्ना वल जमा का, खुसूसन सलफिया का, सऊदी ममलकत सऊदी अरबिया को लेके कैसा मनहज होना चाहिए? खुसूसन जैसा कि बोलते हैं कि उलमा वहाँ पे खामोश बैठते हैं और उलमा को मोहम्मद बिन सलमान हफिज़हुल्लाह वो जेल में डालते हैं, जैसा सुलेमान अल-अलवान तुरैफी। तो अब यहाँ पे हमारा मौक़िफ़ और मनहज क्या रहना चाहिए? देखिए, सबसे पहली बात, ये सवाल था सऊदी अरब के ताल्लुक़ से कि सऊदी अरब के ताल्लुक़ से सलफ़ी मनहज रखने वाले अफराद का क्या मौक़िफ़ होना चाहिए। और वहाँ पे ये मशहूर है कि मोहम्मद बिन सलमान ने बहुत सारे उलमा को जेल में डाला। सबसे पहली बात ये है कि तौहीद पे कायम इस हुकूमत की तायीद हमेशा अहले तौहीद करते रहेंगे, और चाहे जितनी ही बुराइयाँ क्यों ना हों और जितने ही अफराद को जेल में क्यों ना डाला जाए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान आपके सामने रखा गया कि अगर आपकी पुश्त पे भी कोड़े लगाए जाएं, आपके माल को भी ले लिया जाए, तब भी आप उनके खिलाफ बगावत नहीं करेंगे। तो अगर उलमा को जेल में डाला गया तब भी आप उनके खिलाफ बगावत नहीं करेंगे। और इसकी वाज़ेह मिसाल मैं बताता हूँ। ताबीन के दौर में हज्जाज बिन यूसुफ का नाम लिया गया आपके सामने। हज्जाज बिन यूसुफ ने बहुत सारे ताबीन को कत्ल किया था, लेकिन उसके बावजूद किसी आलिम ने यह फतवा नहीं दिया, और जिन्होंने दिया वो गलत भी, उनका फतवा गलत भी माना गया कि उनके खिलाफ खरूज किया जाए, उनके खिलाफ बगावत की जाए, बल्कि हमेशा हुक्मरानों के लिए दुआ करने की ताकीद की गई। आज भी हमारा भी यही मौक़िफ़ होगा कि हम उनकी गलतियों पर उनकी तायीद नहीं करेंगे, लेकिन उनकी अच्छाइयों और खूबियों का जिक्र करेंगे
اور ساتھ ہی ساتھ ان کے لیے دعائے خیر کریں گے۔ اچھائیاں اگر آپ کو دیکھنی ہو، آپ کی یہ مسجد سعودی عرب سے کتنی دور ہے؟ قرآن موجود ہے یا نہیں سعودی عرب کا چھپا ہوا؟ آپ یورپ میں چلے جائیں، امریکہ میں چلے جائیں، افریقہ میں چلے جائیں، دنیا کے کسی بھی کونے میں چلے جائیں، آپ کو سعودی عرب کا چھپا ہوا قرآن وہاں تک پہنچے گا۔ اللہ کی کتاب کو پہنچانے والے وہ ہیں۔ آپ کو اگر امریکہ اور یورپ میں آپ رہتے ہیں اور گئے ہوں گے تو آپ کو معلوم ہوگا کہ وہاں پہ ہر شہر کے اندر ایک اسلامی مسجد، ایک مسجد بنائی گئی، اور وہیں پہ ایک مرکز اسلامی ہے، اسلامک سینٹر یا کلچر کے نام سے بعض جگہوں پہ ہے۔ یہ سعودی عرب کا قائم کیا ہوا ہے۔ آپ کن کن نیکیوں کو گنائیں گے، کن کن اچھائیوں کو گنائیں گے؟ اتنی اچھائیاں ہیں کہ آپ گناتے ہوئے تھک جائیں گے، لیکن آپ نہیں کر پائیں گے۔ حرمین کی جیسی خدمت آج وہ کر رہے ہیں، پوری تاریخ میں کبھی آپ نہیں پائیں گے۔ یہی حرمین تھا جو عثمانی دور میں، جو ترکیہ کی تعریف کرتے ہیں ان کے لیے یہ جواب ہے، ان کے دور میں ایسا تھا کہ 1000 افراد بھی، 1000 لوگ بھی حج کے لیے نہیں جاتے تھے، 1000 لوگ بھی نہیں جاتے تھے۔ اور ہندوستان کے اندر جو حج سے لوٹنے کے بعد دعوتوں کا سلسلہ شروع کیا جاتا ہے، اس کی ایک وجہ تھی کہ زندہ بچ کر آنے پہ اس کی دعوت کی جاتی تھی، پورے گاؤں کے لوگ جمع ہوتے دعوت کرتے۔ تو حج کے سے لوٹنے کے بعد جو دعوتوں کا سلسلہ یہاں پہ ہے وہ اسی کی دین ہے، اس ٹائم سے چلا آ رہا ہے کہ زندہ بچ کر آ گیا تو اس خوشی میں پورے خاندان کو، پورے گاؤں والوں کو کھانا کھلاتے تھے، کوئی زندہ نہیں بچتا تھا۔ اور آج آپ دیکھیں لاکھوں افراد حج کرتے ہیں اور موت بمشکل 200 کے قریب پہنچتی ہے، اور ان میں بھی اکثر اپنی طبیعی موت مرتے ہیں۔ تو یہ امن و امان ہے، اور اس کا ذکر قرآن کے اندر کیا گیا ہے الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم اولئک لہم الامن۔ حرم وہی تھا، سعودیہ کا مقام وہی تھا، لیکن پہلے توحید نہیں تھی تو امن و امان نہیں تھا، توحید آنے کے بعد امن و امان ہو گیا۔ آپ تاریخ پڑھیں تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا۔ یہودیوں کے ساتھ پولیٹیکل الائنس کر سکتے تھے، شیعہ کے ساتھ کیوں نہیں کر سکتے؟ دیکھیے، ایک کافر کھلا ہوا ہے، ایک کے چھپا ہوا ہے۔ اور آپ کو کس نے کہا کہ نہیں کیا؟ سعودی عرب کے سفارتی تعلقات ایران سے تھے، اور اسی تعلقات کی بنیاد پہ بار بار ان کو نقصان پہنچایا گیا، لیکن پھر بھی انہوں نے تعلقات رکھے۔ کیوں؟ اس لیے کہ منافقین کو آنے کی اجازت اللہ کے رسول نے دی تھی، تو حکومت منع نہیں کر سکتی ہے۔ تو منافقین کے اعتبار سے جس طریقے سے منافقین تھے ویسے تھے، اور جن کے ساتھ عداوت رکھنی تھی عداوت رکھے ہوئے ہیں۔ اسرائیل کے ساتھ عداوت ہے، اور آج بھی سعودی عرب کے پاس کسی سعودی کے پاسپورٹ پہ اگر اسرائیل میں داخلے کی مہر لگی ہوگی تو سعودی عرب میں وہ داخل نہیں ہو سکتا ہے۔ کیا چیز؟ اسلامی جماعت نے مبارکباد دی تھی۔ جماعت اسلامی کا ایک قافلہ گیا تھا جس وقت خمینی نے اسلامی یا خونی انقلاب برپا کیا تھا، اور اس میں بھی ہاتھ انہی لوگوں کا تھا۔ بہرحال وہ ایک لمبی تفصیل تاریخ ہے، اس کو نہیں بیان کریں گے۔ تو جماعت اسلامی مبارکباد دینے کے لیے ایران پہنچی تھی، اور یہ ان کے صفات۔ ابھی قریب میں کچھ لوگ گئے تھے ایرانی سفارت خانے میں، اور جا کر انہوں نے اپنی تائید انہوں نے پیش کی جماعت اسلامی کے افراد ہی۔ تو یہ جماعت اسلامی بہت خطرناک جماعت ہے، جو اسلامی جماعت کا نام تو لیتی ہے لیکن حقیقت میں غیر اسلامی حرکتیں کرتی ہیں۔ یو ایس کا بیس 2003 میں چلے گیا سعودی عرب سے، ایویڈنٹلی جو بھی ڈیلیگیٹ پورے فیک ہے۔ اب جو بیس ہے، 3 طریقے سے جو بیس رکھنا ہے، جو ڈرلز کا بیس ہے وہ بیس سعودی عرب میں، حالانکہ ایران میں کیا بولتے ہیں رشیا کا بیس ابھی بھی ہے۔ ایران کے اندر اسرائیل کا بیس ہے، ایران کے اندر اسرائیل کا ہے، اور ایران اسرائیل کے سفارتی اور تجارتی تعلقات تو اتنے زیادہ ہیں کہ آپ سوچ نہیں سکتے ہیں۔ جس خامنائی کو مارا گیا
یہ خود ڈرگس کا کاروبار اسرائیل کے تھرو کرتا تھا، اس کے پاس اسرائیلی پاسپورٹ اور ساری چیزیں تھیں. آپ لوگ تاریخ پڑھیں تو معلوم ہوگا آپ کو. سیریا کے مسلمانوں کو کس طرح سے پورے لوگ یہ فارگیٹ کرتے ہیں. سیریا میں اسلام اتنا زیادہ ایران کی وجہ سے وہاں پر شادی حکومت ہے، ایران میں اتنا کسی کرے بٹ لوگ پوائنٹ مینشن کرے تو بولتے ہیں ہاں لیکن لائٹ تو پھر مشکل یہی ہے کہ اپنی تاریخ جب آدمی بھلا دیتا ہے تو اس کو مار دیا جاتا ہے. البلاد التکوینیہ جو کہ امام پورے ایٹم آف یونیورس کا کنٹرول رکھتے ہوتے تو یہ تو کھلا کے بٹ اسٹل لوگ سپورٹ کرتے ہیں. پوائنٹ بولے تو نہیں لائک جو ارے جو الگ ہے جو کرتے ہوتے اور سعودی کچھ بھی کرا، سعودی یہ کرا یہ کر دیا کچھ چیز کام کرتا پھر آج چھوٹے باتوں پہ سعودی کو لاتے باہر کے اندر. عرب کا ایک شعر ہے، آپ کی بات صحیح ہے، بارک اللہ فیک. وَأَيْنُ الرِّضَا عَنْ كُلِّ عَيْبٍ قَلِيلَةٌ، کہ آپ اگر کسی سے راضی ہیں تو اس کے سارے عیوب آپ کی نگاہ میں چھپے ہوئے رہتے ہیں. وَلَكِنَّ عَيْنَ السَّخْطِ تُبْدِي الْمَسَاوِيَ، لیکن آپ اگر کسی سے ناراض ہیں تو اس کی ساری برائیاں آپ کی آنکھوں کے سامنے آ جاتی ہیں. ایسا ہی معاملہ ہے کہ سعودی عرب کی برائیاں نظر آتی ہیں. سعودی عرب میں کتنی برائیاں آپ کو آپ گنتی کیجیے. آپ کے نزدیک ڈانس بار کھلا ہوا ہے، یعنی آپ کے بقول میں اس کی بات نہیں کر، سنیما ہاؤس ہیں، موسم الریاض ہے پورے سال میں ایک بار. مندر نہیں ہے، مندر ہے ہاں، وہ الزام لگاتے ہیں لیکن ان کے پاس دلیل نہیں ہے. یہ 3 الزامات لگائے جاتے ہیں. اور بھی کوئی برائی ہے؟ اور بھی کوئی برائی ہے؟ ہاں بھائی آپ انگلی پہ گن لیجئے. تو اصل یہی ہے کہ کسی کے خلاف سے اگر آپ کو بھڑکانا ہے تو وہ ساری چیزیں، ورنہ لاکھوں مسلمانوں کا قتل ہوا سیریا کے اندر، اور کیسے کیسے بچوں کو ذبح کیا گیا، اور کیسے بشار کو معبود بنا کے پیش کیا گیا، لا الہ الا بشار کے نعرے لگائے گئے. تو یہ ساری چیزیں معلوم نہیں کیوں آنکھوں سے چھپ جاتی ہیں، اور سعودی عرب کی چھوٹی سی غلطی اتنی بڑی پیش کی جاتی ہے کہ آپ تصور نہیں کر سکتے ہیں. خمینی کے آخر ایک ویڈیو کو وائرل کر رہے لوگ، اس میں بتایا جا رہا ہے کہ خمینی بتا رہے ہیں کہ اگر صحابہ سے کوئی یوز کر رہا تو وہ ہمیشہ نہیں ہے. تو وہ ویڈیو لا کے یہ لوگ بتا رہے ہیں کہ خمینی کی کتابیں پڑھی ہیں آپ؟ خمینی کی کتاب ہے الحکم الاسلامیہ، اور بھی ہے. اس کتاب کے اندر باقاعدہ لکھا گیا ہے کہ ہم حرمین پہ قبضہ کریں گے اور شیخین کی قبر کو نکالیں گے اور اسے سوڑی پہ چڑھائیں گے. اور ان کے ہاں تقیہ کا عقیدہ ہے، آپ بیوقوف نہ بنیں. تقیہ کا عقیدہ ہے، یعنی دل میں نفاق، دوسرے الفاظ میں آپ کہیں نفاق، دل میں کچھ چھپا کے رکھنا، زبان سے کچھ اور کہنا. آپ بولیں گے کہ آپ کے ہاں قرآن ناقص ہے، نہیں نہیں ہمارے ہاں ناقص نہیں ہے. کیوں؟ تقیہ اختیار کیا ہوا. ان کے یہاں ہے کہ من لا تقیۃ لہ لا دین لہ، کہ تقیہ دین ہے، اور جو شخص تقیہ اختیار نہیں کرتا اس کے پاس دین ہی نہیں ہے. تو آپ کو دھوکہ دینا ان کا دین ہے، یہ ان کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے. تو ان کی کتابیں کبھی پڑھ لیجئے تو آپ کو معلوم ہو کہ وہ حقیقت کیا ہے. شیخ شیعہ میں امان ندوی اور سجاد نعمانی کے جو تائید کر رہے ہیں یہ بارے میں وہ انہی کے ساتھ اٹھائے جائیں. ہماری دعا یہ ہے کہ جو لوگ ان کی تائید کرتے ہیں قیامت کے دن انہی کے ساتھ اٹھائے جائیں. جو صحابہ کرام کو گالیاں دیتے ہیں ان کی صف میں یہ لوگ شامل ہیں، تو انہی کے ساتھ ان کو اٹھائے جائیں. من تشبہ بقوم فہو منہم، جو جس کی مشابہت اختیار کرے گا وہ انہی میں سے ہیں. تو یہ بغض صحابہ، اہل توحید سے بغض، ان کو اہل توحید سے بغض ہیں. ان کو سعودیہ سے کوئی چیز سے، ساری برائیاں سعودیہ میں نظر آتی ہیں لیکن ان کو صرف ایک اچھائی نظر آتی ہے، وہاں کا ریال. یہ سب اسی ریال پہ پڑے ہوئے ہیں، ان کے خاندان پڑا ہوا ہے. یہ وہاں سے پڑھنے کے بعد بھی یہ ان کے ذہن کے اندر کوئی بھی ایک صحیح عقیدہ داخل نہیں ہوا.
सलमान नदवी जब तक पैसा मिलता रहा तब तक सऊदीया की हिमायत में, जहाँ पे रिटायर हो गए सऊदीया के ख़िलाफ़। उनका जो बनाया हुआ महल है मदरसा, किसके पैसों से बना हुआ है ये मालूम कर लीजिए। तो जो इतना बुरा है उसका पैसा क्यों नहीं बुरा है? यही मामला सज्जाद नुमानी और उनके ख़ानदान का है। ये लोग सूफ़ी हैं, नक्शबंदी हैं और नीम राफिदी हैं, बल्कि राफिदियत से ज़्यादा बड़े हुए हैं। जितना इन्होंने सऊदी अरब के ख़िलाफ़ बोला है शायद ही कोई शिया बोलता हो। हुकूमत ने फ़लस्तीनियों के लिए क्या सपोर्ट किया है? फ़लस्तीनियों में गज़ा को 3 बार आबाद किया और गज़ाएँ तो इतनी दी कि शुमार नहीं है। और वहाँ की फ़लस्तीन की जो पुलिस है उसकी पूरी सैलरी सऊदी अरब से जाती है। ये मुख्तसर में बता रहा हूँ, वरना कितने हॉस्पिटल से बनाए, कितने मदारिस कायम किए और कितनी सड़कें बनाई, कितनी बार पूरे फ़लस्तीन को बनाया। तो असल ये नहीं है कि उनकी जानिब से जंग भी की। इसराइल से सऊदी अरब की 3 जंगें हुई और सब में अपने मुसलमान भाइयों ने ही गद्दारी की, तो पीछे हटना पड़ा। तो तारीख़ पढ़िए तो इंशाअल्लाह मालूम हो गया कि ये सऊदी अरब वो कौम है जो कभी जान लगाने से बात नहीं आती है। आप उन्हें बुज़दिल समझते हैं, आप उनका अक़ीदा जानिए। उनका बेटा मर जाए तो उन्हें कोई खौफ नहीं होता, कोई डर नहीं है, बल्कि वो खुश होते हैं। और आज भी आपको जो है उससे इसराइल और अरब जंग में सऊदी जो शहीद हुए थे उनके नाम आपको मिलेंगे, मौजूद हैं। बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन मुश्किल ये है कि हर खूबी को छुपाने की कोशिश की जाती है। सऊदी अरब में खिलाफत नहीं है, बादशाहत है। और बादशाहत मिलने की दुआ हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने की थी। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ की थी कि मुझे ऐसी बादशाहत दी जाए जो दुनिया वालों में से किसी को ना हासिल हो। एक नबी ने दुआ की बादशाहत के लिए। लेकिन मुश्किल ये है कि जमात इस्लामी को चिढ़ है, मौदूदी साहब को चिढ़ है, तो खिलाफत की बात करते हैं, ऐसी खिलाफत की जो खिलाफत क़यामत तक कायम नहीं होगी। और ये मैं नहीं कह रहा हूँ, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, मैं अपनी बात नहीं कर रहा हूँ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल खिलाफतु बअदी 30 सना सुम्मा युअतिल्लाहु अल मुल्क, और बाद रिवायात में है मुल्कहु मन यशा, कि मेरे बाद खिलाफत 30 साल रहेगी। और 30 साल की मुद्दत है थे अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की खिलाफत के साथ ख़त्म हो जाती है, या अगर थोड़ा और लेंगे तो हज़रत हसन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की तनासुल के साथ ख़त्म हो जाती है, उनकी वफ़ात के साथ ही ख़त्म हो जाती है। फिर हदीस के अंदर है कि मेरे बाद खिलाफत 30 साल तक रहेगी, 30 साल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद। फिर अल्लाह तबारक व तआला अपनी बादशाहत को, या अल्लाह तबारक व तआला बादशाहत को जिसे चाहेगा देगा, अल्लाह देगा। और अपनी बादशाहत यानी उस बादशाहत की निस्बत अल्लाह की तरफ की गई। जैसे हम कहते हैं बैतुल्लाह, तो बैतुल्लाह मुअज़्ज़म है, ऐसे ही जब उस बादशाहत की निस्बत अल्लाह की तरफ करेंगे तो बादशाहत मुअज़्ज़म होगी, उसका शरफ़ और मकाम उसको हासिल होता है। तो ये तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया। तो खिलाफत कब आएगी? सवाल पैदा होता है, खिलाफत आएगी कब? खिलाफत आएगी ही नहीं। तो जमात इस्लामी एक ऐसे फार्मूले पे चल रही है जो कभी क़यामत तक कायम होने वाली ही नहीं है। तो ये जमात इस्लामी की हकीकत है। हमास की हकीकत ये है कि हमास का लीडर ईरान की गोद में जाकर मरा, और जो लोग सपोर्ट करते हैं हमास यानी जमात इस्लामी के अफराद, उनका लीडर मरा कहाँ पे? ईरान पे। ईरान का सपोर्ट आज कर रहे हैं वही लोग। तो जब उनका लीडर मरा उस वक्त कोई कार्रवाई की गई, यानी आपका सबसे बड़ा लीडर मारा जाता है, यानी दूसरे अल्फाज में कहिए कि आपका अमीर मारा गया। उन्होंने कहा है कि हम
صرف یہودیوں کی حفاظت کے لیے اپنے آپ کو رکھے ہوئے ہیں۔ آپ دیکھیے ان کے جو بڑے لیڈران ہیں، ان کے بیانات کو سنیے تو آپ کو سمجھ میں آ جائے گا۔ تعجب مجھے ہوتا ہے جماعت اسلامی پہ، خوب سعودی عرب کی برائیاں بیان کرتے ہیں، امریکہ اور اسرائیل کے پٹھو قرار دیتے ہیں سعودی عرب کو۔ حماس کے لیڈران کی جتنی اولادیں ہیں سب آپ کو یورپ امریکہ میں ملیں گی، وہیں کے کالجز سے یونیورسٹیز سے وہ پڑھے ہوئے ہیں۔ آپ تاریخ دیکھ لیجئے، ایک بار نیٹ پہ سرچ کر لیجئے، آپ کو حقیقت معلوم ہو جائے گی۔ حماس کی جتنے بھی لیڈران ہیں سب کی اولادیں کہاں ہیں؟ امریکہ یا یورپ میں بستی ہیں۔ اور یہی نہیں، سوال کیا گیا تھا سلیمان العلوان عارفی وغیرہ کے تعلق سے، اور سلمان العودہ، ان کی اولادوں کی بھی آپ ایک مرتبہ پڑھ لیجئے کہ ان کی اولادیں کہاں پہ ہیں، آپ کو معلوم ہو جائے گا۔ سعودی عرب اگر کسی کو گرفتار کرتی ہے تو بغیر بنیاد پہ نہیں، بنیاد ہوتی ہے۔ اور کوئی بھی حکومت کیوں اپنے خلاف ابھارنے والے کو، خروج کی دعوت دینے والوں کو کیوں چھوڑے گی؟ شریعت میں تو اسے گردن اڑانے کا حکم ہے، چاہے وہ عالم ہی کیوں نہ ہو۔ شریعت اسلامیہ کے اعتبار سے اگر کوئی بھی شخص سر اٹھاتا ہے، بغاوت کرتا ہے، تو اس کی سر کو قلم کرنے کا حکم ہے۔ سعودی عرب نے تو معاف کر رکھا ہے، ورنہ ایسے لوگوں کا انجام تو سیدھے گردن اڑا دینا ہے، چاہے وہ عالم ہی کیوں نہ ہو۔ اس لیے کہ یہ عالم سو ہے، عالم شر ہے، یہ خیر اور بھلائی کا عالم نہیں ہے، حدیث کے اعتبار سے نہیں چل رہا ہے، لوگوں میں بغاوت پھیلا رہا ہے۔ اور یہی کام حماس کا ہے۔ حماس کی وجہ سے غزہ برباد ہوا، اور غزہ کے اندر جو سنی افراد تھے، اہل سنت و جماعت تھے، جن کو قتل کیا گیا۔ اور یہ ساری تحریکیں ہم جو دیکھتے ہیں حقیقت وہ نہیں ہوتی، حقیقت کچھ پیچھے ہوتی ہے۔ صرف ہمیں عقل لگانے کی ضرورت ہے معاملات کو سمجھنے کے لیے، کہ اسرائیل اور حماس میں جو جنگیں ہوتی ہیں، ایران اور اسرائیل میں جنگیں ہوتی ہیں، اس میں جانی مالی نقصان کیوں نہیں ہوتا؟ جس چیز کو دکھایا جاتا ہے کہ وہ ختم ہو چکا ہے، کل آپ جا کے دیکھیں گے تو وہ چیز اپنی جگہ پہ کھڑی ہے۔ ایسی کتنی باتیں آپ کے سامنے آ چکی ہوں گی۔ تو یہ سب کھیل ہے، اور آج کے دور میں یہ کھیل زیادہ آسان ہے، کوئی بھی کچھ بھی چیز کو جس انداز میں چاہے فلما سکتا ہے، تو دھوکے میں آنے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ سب اندر سے ایک ہیں، حماس، اسرائیل اور ایران، یہ تینوں ایک دوسرے کی اولاد ہیں۔ سوال شیخ خامنائی کو بھی شیعہ مار دیے نا شیخ، تو ایسے ان کے بڑے جو لیڈر رہتے اس کو شیعہ بعد میں مار دیتے تھے، اور اس کی ابھی تک موتا بھی نہیں دکھائی، اس کا دیکھیے نماز پڑھا رہے اور لے جا کے تقسیم کرنے سے بھی کوئی ویڈیو وائرل۔ یہی تو سمجھنے کی چیز ہے کہ جن کو مارا جاتا ہے ان کی تصویریں سامنے کیوں نہیں آتی؟ خامنائی کو مارا گیا، اس کی تصویر سامنے نہیں آئی، ہنیہ کو مارا گیا، اس کی تصویر سامنے نہیں آئی۔ سب چھپا کیوں ہے؟ چہرہ کیوں نہیں دکھایا جاتا ہے؟ جبکہ ان کا لیڈر اگر کوئی مرتا ہے تو اس کا چہرہ دکھایا جاتا ہے، نارمل مرتا ہے تو اس کی موت کا، خمینی کا چہرہ دکھایا گیا، لیکن خامنائی کا کیوں نہیں دکھایا گیا؟ تو یہ سب چیزیں آپ کو سوچنے کی ضرورت ہے کہ کیوں نہیں دکھایا جاتا ہے، جبکہ دکھانے میں کوئی حرج نہیں، دکھایا جا سکتا ہے، لیکن کیوں نہیں دکھایا جاتا؟ تو اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ معاملات کچھ اور ہیں، حقیقت کچھ اور ہے، آپ کو الگ انداز میں بیوقوف بنایا جا رہا ہے۔ بارک اللہ فیک۔ اللہ جزاک اللہ۔